مومنين لکھنو السلام علیکم. آپ کے دیار محبت میں پہلی مرتبہ حاضری کا شرف حاصل کر رہا ہوں. مجھے پوری امید ہے یہ مجمع میرا ساتھ دے گا, اس لیے کہ درباروں میں پلا ہوا مجمع اور ہے, عزا خانوں میں پلا ہوا مجمع اور ہے. شروع کرتا ہوں. ٹھوکر لگی میں گرنے لگا پر سفل گیا, ٹھوکر لگی میں گرنے لگا پر سفل گیا, یہ کس کا نام میرے لبوں سے نکل گیا. ٹھوکر لگی میں گرنے لگا پر سفل گیا, یہ کس کا نام میرے لبوں سے نکل گیا. ارے کس میں یہ دم ہے ذکر علی کو مٹا سکے, یہ وہ چراغ ہے جو ہواوں میں جل گیا. یہ وہ چراغ ہے جو ہواوں میں, میں دھیرے دھیرے آپ سے قریب ہو جاؤں گا, وہ چراغ ہے جو ہواوں میں جل گیا. اٹھائے لاکھ تیروں کمان بولے گی, اٹھائے لاکھ وہ تیروں کمان بولے گی, مخالفوں میں پر امتحان بولے گی. ارے یہ کہہ رہے تھے سارے دارمی سمیت تمار, میں چپ رہوں گا تو میری سبا. میں چپ رہوں گا تو میری زبان بولے گی. بھیا ابھی میں نے سفر کا آغاز نہیں کیا ہے, جب تک سراج پر پوری کی پیشانی سے پسینے کے قطرات نہیں نمودار ہوتا تب تک آغاز نہیں کرتا ہے. ایک وقت میں کتنے صفات مٹھی میں, قدم میں موت پڑی ہے حیات. مولا باس اسلام قلم دیکھنا, علم دیکھنا, ردیب کو ذہن رکھنا. ایک وقت میں کتنے صفات مٹھی میں, ایک وقت میں کتنے صفات مٹھی میں, قدم میں موت پڑی ہے حیات مٹھی میں, قدم میں موت پڑی ہے حیات مٹھی میں. علی کا شیر اگر ضد پہ آ گیا ہوتا, سمٹ کے آ گئی ہوتی فورا. زندہ باد زندہ باد زندہ باد, مل کے مل کے. صفات مٹھی میں, قدم میں موت پڑی ہے حیات مٹھی میں. علی کا شیر اگر سب پہ آ گیا ہوتا, سمٹ کے آ گئی ہوتی فرات. جو لوگ پورے قریب آ جائے, جتنا ان کی گاڑیوں میں پٹرول نہیں ہے اتنا میرے کلیجے میں خون ہے. علی کا شیر اگر شیر اگر زد آج لکھنؤ میں سراج اکبر پوری ایک تاریخی میں بل بننے جا رہا ہے. علی کا شیر اگر زد پہ آ گیا ہوتا, سمٹ کے آ گئی ہوتی
افراد مٹھی میں صغیر کھول رہا ہے ہتھیلیاں اپنی ارے صغیر کھول رہا ہے ہتھیلیاں اپنی سمیٹ لے گا بھی مل کے صغیر کھول رہا ہے ہتھیلیاں اپنی علی کا شیر اگر ست پہ آ گیا ہوتا سمٹ کے آ گئی ہوتی فرات مٹھی میں صغیر کھول رہا ہے ہتھیلیاں اپنی سمیٹ لے گا بھی کائنات مٹھی میں سمیٹ لے گا بھی کائنات مٹھی میں ڈرے علی پر جو ایک پل گزار آیا ہے وہ اپنا اجڑا مقدر سوار آیا ہے اسے مشکلوں کا خوف نہیں جو ایک بار علی کو پکار آیا زندہ باد تمام عمر اسے مشکلوں کا خوف نہیں جو ایک بار علی کو پکار آیا ہے شراب حب علی پی کے آج محفل میں موالیہ نے علی کو خمار آیا ہے آپ اب تک نہ بولتے سراج پر پوری کو افسوس نہ ہوتا اب نہ بولو گے تو صدمہ ہو جائے گا شراب حب علی پی کے آج محفل میں موالیہ نے علی کو خمار آیا ہے ارے فراز دار سے چڑھ کر علی کا دیوانہ ارے فراز دار سے چڑھ کر علی کا دیوانہ نہ جانے کتنوں کا چہرہ اتارا فراز دار پر کر کر علی کا دیوانہ بھائی جو جہاں وہی سے ہاتھ اٹھا دینا میں سمجھ جاؤں گا میرا مصرع آپ تک پہنچ گیا ہے فراز دار پر چڑھ کر علی کا دیوانہ نہ جانے کی دونوں کا چہرہ اتار ایک کافر کا سر کیا تار یعنی چٹھی خط پیغام مسجد کافیت دار فراز دار پہ چڑھ کر علی کا دیوانہ نہ جانے کتنوں کا چہرہ اتار آیا ہے ارے تو بچ نہ پائے گا ایران کی نگاہوں سے اوئے ہائے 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 ارے تو بچ نہ پائے گا ایران کی نگاہوں سے امریکہ تیرا دوزخ سے تار آیا تو بچ نہ پائے گا ایران کی نگاہوں سے
تو بچ نہ پائے گا آپ نے امی سے زیادہ جان دے دی امی سے زیادہ عزت دے دی تو بچ نہ پائے تو بچ نہ پائے گا ایران کی نگاہوں سے امریکہ تیرا دوزخ سے تار آیا ہے امریکہ سر زمین قم ایران میں ایک مصرع ہوا تھا بدل ڈالا شکست و فتح کا معیار زینب نے اب لکھنؤ میں شاعری بھی سنی جاتی سنیے گا دکھا کر دہر کو اسلام کا کردار زینب نے کیا دشمن کو تسلیم پہ وادار زینب نے گھڑی مشکل کی جب آئی تو خود سینہ سپر ہو کر بچایا سید سجاد کو ہر بار زینب نے میں قریب لے جا رہا ہوں قریب لے کر جا رہا ہوں ایک لفظ ہے علماء سے پوچھے مقفل مقفل یعنی کسی چیز کو بند کر دیا جائے تالا لگا دیا جائے تو کہتے ہیں مقفل شعر سنیے گا گھڑی مشکل کی جب آئی تو خود سینہ سپر ہو کر بچایا سید سجاد کو ہر بار زینب نے حکومت کر نہیں سکتا یزیدی کوئی محشر تک مقفل کر دیا ہے شام کا دربار زینب نہ ہوتی ریسمان ظلم ہاتھوں میں تو کیا ہوتا بدے ہاتھوں سے ڈھادی ظلم کی دیوار زینب نے بدے ہاتھوں سے ڈھادی ظلم کی دیوار زینب نے ایک شعر پڑھنے جا رہا ہوں اس خیال کا شعر سنا ہو تو دان نہ دیجئے گا آپ کسی کپڑے کو لیجئے اور اس کو رکھ دیجئے بہت دنوں کے بعد نکالیں گے تو اس کپڑے میں سلوٹ آ جائے گی چنگرن آ جائے گی سکڑن آ جائے گی زینب رکھے گا سلوٹ آ جائے گی بتایا سید سجاد کتنی بار جیسے بول دیجئے گا زینب نے زینب نے بتایا سید سجاد کتنی بار زینب اگر قسمت سے کھل بھی جائے تو سلوٹ نہ جائے گی شیر سنے لینے نوجوانوں اگر قسمت سے کھل بھی جائے تو سلوٹ نہ جائے گی لپیٹا پرچم باطل کو اتنی بار قسمت سے کھل بھی جائے تو سلوٹ نہ جائے گی لپیٹا پرچم باطل کو اتنی بار زینب نے ارے چری چریا کو لے کر باب خیمہ سے ملا دیتا ارے چری چریا کو لے کر باب خیمہ سے ملا دیتا کیا ہوتا جو اپنی پیاس کا اظہار زینب زندہ باد زندہ باد
جری دریا کو لا کر باب خیمہ سے ملا دیتا جری دریا کو لا کر باب خیمہ سے ملا دیتا کیا ہوتا جو اپنی پیاس کا اظہار زینب نے بھیا ایک شعر بہت آہستہ سے پڑھوں گا آپ کتنی زور سے سنیں کہ میں نہیں جانوں گا جری دریا کو لا کر باب خیمہ سے ملا دیتا کیا ہوتا جو اپنی پیاس کا اظہار زینب نے خطابت صبر جرات عزم مستحکم عزاداری خطابت صبر جرات عزم مستحکم عزاداری یہ لفظیں صرف لفظیں تھی دیا کردار زینب نے زندہ باد زندہ باد زندہ باد
نارا هايداري ما شاء الله ما شاء الله زندہ باد زندہ باد ما شاء الله ما شاء الله زندہ باد زندہ باد میرے بھائی خدا سلامت رکھے مانا تو سب نے علی کو ہے کسی نے پہلا مانا ہے کسی نے چوتھا مانا ہے بس فرق اتنا ہے جس نے شدت سے مانا اسے شیعہ بنا دیا جس نے سستی سے مانا اسے سنی بنا دیا هيدري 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 عزم مستحکم ازاداری یہ لفظیں صرف لفظیں تھیں دیا کردار زینب نے ارے پاری شاہ ہے یزید بے حیا راتوں کو اٹھ اٹھ کرو پناہ ڈالا اس کو زہن کا بیمار بنا ڈالا اس کو ذہن کا بیمار زینب نے بنا آج دنیا کو بتاؤں گا حقیقت کیا ہے آج دنیا کو بتاؤں گا حقیقت کیا ہے دین اسلام ہے کیا اور شریعت کیا ہے تم جو یہ کہتے ہو اسلام میں لعنت کیا ہے تم جو یہ کہتے ہو کہ اسلام میں آج دنیا کو بتاؤں گا حقیقت آج دنیا کو بتاؤں گا حقیقت کیا ہے دین اسلام ہے کیا اور شریعت کیا ہے تم جو یہ کہتے ہو کہ اسلام میں لعنت کیا ہے جا کے اللہ سے پوچھو کہ مشیت کیا ہے جا کے اللہ سے پوچھو کہ مشیت کیا ہے ارے تم پہ لازم ہے سقیفہ کے طرف تارو پرو لعنتیں کرتے رہو دین کا قطارو لعنتیں کرتے رہو دین کے غداروں پر تم پہ لازم ہے سقیفہ کے طرف داروں پر تم پہ لازم ہے سقیفہ کے طرف داروں پر لعنتیں کرتے رہو دین کے غداروں پر لعنتیں کرتے رہو دین کے غداروں پر تم نے القاب سے ان کو ہے نوازا لیکن اور مانا انہیں دل سے خلیفہ لیکن ارے پڑھتے رہتے ہو صدا ان کا قصیدہ خوب کرتے ہو خلافت بھروسہ ارے خوب
سکتے ہو خلافت پہ بھروسہ لیکن ارے کام آئے گا نہ میں شرم عقیدہ تیرا تجھ کو لے جائے گا دوزخ میں بھروسہ تیرا کام آئے گن محشر میں عقیدہ تیرا کام آئے گن محشر میں عقیدہ تیرا تجھ کو لے جائے گا دوزخ میں بھروسہ تیرا تجھ کو لے جائے گا دوزخ میں بھروسہ تیرا اے مسلمان تیری بات کوئی کیا مانے اے مسلمان تیری بات کوئی کیا مانے تم خبیثوں کے خیال ہے یہ خلافت کی رسومات کوئی کیا مانے ابر کو چھوڑ کے برسا تیز سے بول دیئے ابر کو چھوڑ کے برسا کوئی کیا مانے